الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حاضرين جمعاء بزرگوں دوستوں اور خواتین ملت اسلامیہ اسلام کے ایک اہم رکن حج کا زمانہ قریب ہو رہا ہے اور پوری دنیا سے اللہ کے بندے اسلام اور ایمان کو ماننے والے عمرہ اور حج کی نیت سے خانہ کعبہ اور مکہ کے سفر پر روانہ ہونا شروع ہو گئے. حج ایک اہم عبادت ہے جس میں آدمی اپنا مال بھی خرچ کرتا ہے اور جسمانی اور بدنی اعتبار سے بھی وہ سفر کی مشکلات، پریشانیاں اور صعوبتیں برداشت کرتا ہے. اور یہ اہم عبادت وہ صرف اور صرف اپنے خالق و مالک اور اپنے معبود حقیقی کی رضا مندی اور خوشنودی کے لیے انجام دیتا ہے، کیونکہ دوسری عبادات کی طرح مستطیع اور مالدار لوگوں پر
حج جیسی اہم عبادت اللہ رب العالمین ہی نے فرض اور واجب کی. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, کہ جو بھی خانہ کعبہ کا طواف اور حج کرنے کی استطاعت رکھتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ نے حج فرض کیا ہے. اللہ نے اس کے لیے حج کو لازم اور ضروری قرار دیا ہے, چنانچہ یہ حج حج میں انجام دیے جانے والے اعمال اور مناسک اللہ کی توحید کے مظہر ہیں. خود وہ گھر کہ جس کا طواف حج اور عمرہ کا ایک رکن اور جو ضروری ہے, اس گھر یعنی خانہ کعبہ کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے جہاں جہاں ذکر کیا وہاں توحید کا ذکر بھی ضرور ہوا, شرک سے منع کا بھی ذکر ضرور ہوا. اللہ تعالی نے سورہ حج میں ارشاد فرمایا ہے, وَإِذْ بَوَّعْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَا لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. اللہ رب العالمین کا ارشاد کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے خانہ کعبہ کی جگہ کو متعین اور مقرر کیا کہ یہاں خانہ کعبہ کی تعمیر کرو, یہاں خانہ کعبہ بناؤ, اللہ کا گھر بناؤ, اس شرط کے ساتھ کہ تم میرے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا, نہ میری ربوبیت میں, نہ میری الوہیت میں, اور نہ میرے اسماء و صفات میں, اور میرے اس گھر کو جو صرف میری عبادت کے لیے تعمیر تم کرو گے اس گھر کو قیام کرنے والوں, طواف کرنے والوں, رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھنا, شرک سے, کفر سے اور دیگر گندگیوں سے بھی. اور آگے فرمایا, وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَعْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍ عَمِيقٍ. لوگوں میں حج کا اعلان کر دو, لوگوں میں حج کی منادی کر دو کہ اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کا حج لوگوں پر فرض کیا. جب حج کا تم اعلان کرو گے تو وہ لوگ پیدل بھی آئیں گے اور دور دراز کے علاقوں سے, دور دراز کے راستوں سے دبلی اور پتلی اونٹنیوں پر بھی آئیں گے. یَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. پیدل بھی آئیں گے. اور ایک وقت تھا کہ لوگ پیدل سفر پر جایا کرتے تھے, جب وسائل نہیں تھے, جب ذرائع نہیں تھے, جب اللہ رب العالمین نے وسائل اور ذرائع پیدا فرما دیے تو پھر پیدل سفر کی مصیبت برداشت کرنا کوئی اچھی بات نہیں ہے, کوئی اچھا کام نہیں, اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا. اگر اللہ تبارک و تعالی نے وسائل مہیا فرمائے ہیں, وسائل کو اختیار کرنے کے ذرائع اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اور مسلمان کو دیے. آگے فرمایا, لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, تاکہ یہ حج پر آئیں اور اپنی نفع کی چیزوں میں حاضر ہوں کہ اللہ کا ثواب, رب کی رضامندی, رب کی خوشنودی, اور اگر وہ آتے ہیں اپنے سامان تجارت کو لے کر بھی, اور اگر وہ بیچتے ہیں تو اس سے بھی ان کو فائدہ ملے گا. اور معلوم دنوں میں ان جانوروں پر جو پالتو جانور ہیں ان پر وہ اللہ کا نام لیں, مراد قربانی,
کہ 10 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ تک وہ جانوروں کو قربان کریں، اور جانوروں کو قربان کرتے وقت نام صرف اللہ رب العالمین کا لیا جائے، اللہ کا نام لے کر ہی جانور کو ذبح کیا جائے، اور جو جانور وہ قربانی کے ذبح کریں وہ خود بھی کھائیں اور بھوکے فقیروں کو بھی کھلائیں. ثم یقضوا تفثهم، اور اس کے بعد جو گندگی جو میل کچیل ان کے اوپر حالت احرام میں ہو گیا ہے، اس کے بعد وہ 10 ذی الحجہ کو نہا دھو لیں، میل کچیل اپنا صاف کر لیں، اور اس احرام کی جو حالت ہے اس کو احرام کو اتار کر وہ دوسرے کپڑے پہن لیں، عام کپڑے پہن لیں. وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، اور جو نظریں انہوں نے اللہ کے لیے مانی ہیں ان نظروں کو پورا کریں. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، اور پرانے گھر کا قدیم گھر کا یعنی خانِ کعبہ کا طواف کریں. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے اور اس بات کا حکم ہے اہل ایمان کو کہ اگر طواف کسی جگہ کا اس پوری دنیا میں ہو سکتا ہے اللہ کے لیے، اللہ کی عبادت کے طور پر، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی رضا مندی کے لیے، تو وہ سب سے پرانا گھر ہے جو اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا، جس کے بارے میں رب کائنات نے فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، کہ پہلا وہ گھر جو لوگوں کی عبادت کے لیے بنایا گیا وہ مکہ میں ہے، وہ لوگ بابرکت ہے، لوگوں کے لیے امن و امان کی جگہ ہے. خانہ کعبہ کے علاوہ کوئی مسجد ہو، کوئی منارہ ہو، کوئی اور جگہ ہو، اس کا طواف جائز نہیں ہے بلکہ شرک ہے رب کائنات کی عبادت کے ساتھ. اور طواف جو اللہ کی عبادت ہے، اگر کوئی آدمی خانہ کعبہ کے علاوہ کسی اور جگہ کا طواف کرتا ہے، کسی اور گھر کا طواف کرتا ہے، تو یہ اللہ کی عبادت کے ساتھ شرک، کیونکہ رب نے فرمایا وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، یہ اللہ کا نام لینے والے، یہ اللہ پر ایمان لانے والے، یہ حج کرنے والے جب آئیں گے تو آئیں تو اللہ کے قدیم گھر کا، اللہ کے پرانے گھر کا، اس روئے زمین پر اللہ کی عبادت کے لیے بنائے جانے والے سب سے پہلے گھر یعنی خانہ کعبہ کا طواف کریں. اس کے بعد فرمایا ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِنْدَ رَبِّهِ، جو اللہ کی حرمتوں کا، اللہ کی حرام کردہ چیزوں کا احترام کرے، تعظیم کرے، اس کی کے لیے اس کے رب کے پاس خیر ہے، بھلائی. وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ، اور اللہ نے فرمایا کہ تم کو جو اللہ تعالیٰ نے جانور عطا فرمائے ہیں، جن کو حلال قرار دیا ہے، تم ان کو حلال سمجھو، ان کو کھاؤ، اس الا کہ وہ جانور جو تمہارے لیے حرام قرار دیے گئے، کہ جو غیر اللہ کے نام پر ذبح کر دیا جائے، جو اپنی موت سے مر جائے، جو اوپر سے گر کر مر جائے، جو ڈوب کر مر جائے، جو دو جانوروں کی لڑائی میں ایک جانور دوسرے جانور کو مار دے اور اس کو ذبح نہ کیا جا سکے، یا جو اللہ کا نام لیے بغیر ذبح کیا جائے، اسی طریقے سے سور کا گوشت، یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لیے حرام قرار دی، چنانچہ ان کے تم قریب مت جاؤ جن کو حلال قرار دیا ہے. جو اللہ کا نام لے کر ذبح کیے جائیں وہ قربانی کے دنوں میں بھی کھاؤ اور دیگر دنوں میں بھی کھاؤ. اور آگے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا حنفاء للہ غیر مشرکین بہ، یہ سارے کام تم انجام دو، آؤ حج کے لیے، آؤ تم طواف کے لیے، آؤ اللہ تبارک و تعالی کے لیے جانور ذبح کرنے کے لیے، مناسک حج ادا کرنے کے لیے، تمہاری کیفیت کیا ہونی چاہیے، تمہارے دل کا ارادہ اور عقیدہ کیا ہونا چاہیے. فرمایا گیا حنفاء للہ، اللہ کی توحید کو اپناتے ہوئے آؤ، غیر مشرکین بہ، اس کے ساتھ کسی کو شریک کر کے مت آنا، اس کی عبود
عبادت میں، اس کی ربوبیت اور الوہیت میں، اس کے اسماء و صفات میں جو چیزیں صرف اس کے ساتھ خاص ہیں ان میں کسی اور کو شریک کر کے مت آنا، ورنہ طواف بیکار ہو جائے گا، حج بیکار ہو جائے گا، عمرہ بیکار ہو جائے گا، مکہ جانے اور واپس آنے کا لاکھوں کے اخراجات بیکار چلے جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے، اکارت ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے۔ تمہاری جسمانی محنت، تمہاری بدنی محنت، سفر کی مشکلات تمہاری بیکار چلی جائیں گی، رائغہ چلی جائیں گی۔ حنفاء للہ غیر مشرکین بھی، یہ سارے کام توحید کو اپناتے ہوئے انجام دو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو۔ اور فرمایا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ۔ جو آدمی اللہ کے ساتھ شرک کرے، خانہ کعبہ کی بات چل رہی، بات اللہ کے گھر کے طواف کی چل رہی، بات حج کی چل رہی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ نے توحید کو اتنا لازم اور ضروری قرار دیا کہ اس اہم عبادت میں بھی توحید کو لازم پکڑنا جو شرک کی آمیزش اس اہم عبادت میں بھی کر دے گا، تو فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، گویا کہ وہ آسمان سے گر پڑا۔ اب جب آسمان سے گر گیا فَتَخْطَفُهُ الطَّيْر، تو چاہے کوئی پرندہ اس کو اُشک کر لے جائے یا تیز ہوا اس کو اٹھا کر کسی دور جگہ لے جائے اور اس کا پتہ نہ چلے، کوئی پرندہ اُشک کر لے جائے کہاں پھینکے گا، کیا کرے گا، اس کا بھی کوئی پتہ نہیں، آندھی اور طوفان میں آدمی کو ہوا اڑا کر لے جائے کیا ہوگا، کوئی پتہ نہیں، دونوں حالتوں میں بربادی ہے۔ مثال دی اللہ تبارک و تعالی نے کہ جس طریقے سے کبھی کبھی بڑے پرندے، بڑے جانور چھوٹے پرندوں کو اپنے پنجوں اور اپنی چونچوں میں لے جاتے ہیں، اُچک کر لے جاتے ہیں، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کہاں پھینکیں گے، کیا کریں گے، ان کا کہاں ڈالیں گے یا کھا جائیں گے۔ اسی طریقے سے جو ہلکی پھلکی چیزیں ہوتی ہیں، جو ہلکے پھلکے پرندے ہوتے ہیں، وہ بھی آندھی اور طوفان میں، تیز ہواوں میں نہ جانے کہاں جا کر گرتے ہیں۔ دونوں صورتوں میں بربادی مقدر ہے، تباہی مقدر ہے۔ اسی طریقے سے جو اللہ کے ساتھ شرک کرے، اپنے معبود برحق کے ساتھ جو شرک کرے، اس کا جو ہو کر نہ رہے، اس کی توحید میں جو شرک کی آمیزش کرے، اس کا مقدر بھی تباہی ہے، بربادی ہے، دنیا میں بھی تباہ ہوگا وہ، اور اگر دنیا میں تباہی سے بچ گیا تو آخرت میں تو تباہی اس کا مقدر بنے گی، اس کو جہنم سے، جہنم کی عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو خانہ کعبہ، اللہ کا وہ گھر جو اللہ کی توحید کے لیے بنایا گیا، اس کا طواف، اس کا حج اللہ تعالیٰ نے مالدار اہل ایمان پر فرض کیا، لیکن اس بات کے ساتھ کہ اس میں ہر حال میں توحید کو ملحوظ رکھا جائے، اللہ کی خاطر وہ عبادت انجام دی جائے۔ یہ تو خانہ کعبہ کی بات ہوئی جو گزشتہ جمعے میں بھی کچھ ہوئی تھی اور آج ہوئی۔ اس کے بعد آدمی جاتا ہے، احرام باندھتا ہے، اور میقات سے پر پہنچنے کے بعد وہ تلبیہ پکارتا ہے۔ مشرکین بھی تلبیہ پکارا کرتے تھے، حج کرنے وہ بھی آتے تھے، حج کرنے آتے تھے وہ تلبیہ پکارتے تھے، ذرا ان کا تلبیہ بھی سنیں وہ کیا کہتے تھے اپنے تلبیہ میں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل ایمان کو، اپنے متبعین کو، اپنے امتیوں کو، اللہ کے ان مخلص اور توحید والے بندوں کو حج کی عبادت کا حقیقی معنوں میں ثواب حاصل کرنے والے اور ثواب حاصل کر کے خواہش مند لوگوں کو جو تلبیہ سکھایا، وہ کیا، وہ کہا کرتے تھے لبیک لا شریک لک الا شریکن ہوا لکا تملک ہوا ما ملک، لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، لا شریک لک، تیرا کوئی شریک نہیں،
الا شریکا ہوا لک، مگر وہ شریک جو تیرے لیے ہے، تملکہ وما ملکا، اس شریک کا تو مالک ہے لیکن وہ شریک کسی چیز کا مالک نہیں، وہ کوئی ملکیت نہیں رکھتا. ذرا سوچیں غور کریں، ایک طرف کہتے ہیں کہ اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے لیے شریک کو ثابت بھی کر رہے ہیں، شرک کی بات بھی کر رہے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں کہ مشرکین کہا کرتے تھے لا شریک لک، کہ اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں. تلبیہ میں وہ یہ بات کہا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ویلکم قد قد، اللہ تعالی تمہارا بھلا کرے، اللہ تعالی تم کو محفوظ رکھے، اللہ تعالی اگر صحیح بات پر نہیں آتے تو اللہ تمہیں برباد کر دے، بس کرو بس کرو، اس کی آگے کچھ مت کہنا کہ اللہ تعالی کا کوئی شریک نہیں. لیکن عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں اس کے بعد بھی مشرکین وہی کہا کرتے تھے کہ لا شریکن ہوا لکا تملکہ وما ملک، ان کا یہ حال تھا. اللہ کے لیے حج کرنے آ رہے، تلبیہ پکار رہے ہیں، وہ حج کہ جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، یہ وہ آدمی جس نے حج کیا اور حج میں کوئی بے حیائی کا کام نہیں کیا، فحش گوئی نہیں کی، فسق و فجور کا کام نہیں کیا، گناہ کا کام نہیں کیا، اللہ تبارک و تعالی اس کو گناہوں سے اس طریقے سے پاک اور صاف کر دیتا ہے کہ ویسے ہو جاتا ہے جیسے اسی دن وہ پیدا ہوا ہو، اس کی ماں نے اسی دن جنا. اتنی عظیم عبادت، اتنا ثواب، لیکن اس ثواب کو خراب کر لیتے تھے عرب کے لوگ. جو اللہ کے لیے کہتے تھے تو اللہ کے لیے حج کرنے آ رہے، لیکن تلبیے میں وہ ایک طرف اللہ سے شریک کی نفی کرتے تھے اور دوسری طرف اللہ کے لیے شریک کو ثابت بھی کرتے تھے. اس کے برعکس تلبیہ سکھایا گیا ہمیں اور آپ کو، اہل ایمان کو، اس امت کے لوگوں کو. کیا تلبیہ؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں. ان الحمد، ساری کی ساری تعریفیں، چاہے وہ تعریفیں زبانی ہوں کسی بھی طرح کی ہوں، ساری کی ساری تعریفیں اور ساری کی ساری نعمتیں تیرے لیے ہیں. ان الحمد والنعمت لک والملک، اور ساری کی ساری بادشاہت بھی تیری، نہ تیرے علاوہ کوئی لائق تعریف اور نہ تیرے علاوہ کسی اور سے نعمتیں مل سکتی ہیں. وما بكم من نعمت فمن اللہ، جو نعمتیں، اور نعمتیں کوئی تھوڑی موڑی نہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر نعمتوں کا شمار کرو گے گن نہیں سکتے. فرمایا ساری بادشاہت، ساری تعریفیں اور ساری نعمتیں تیری ہیں اے اللہ، لا شریک لک، اے اللہ تیرا کوئی شریک نہیں، نہ تیری ربوبیت میں، نہ تیری الوہیت میں، نہ تیری عبادت میں، نہ تیرے اسماء و صفات میں کوئی شریک نہیں ہے. اسی لیے اسماء و صفات کی بات ہے، ہم نام رکھتے ہیں عبد الرحمن، عبد المالک، عبد الخالق، اور اس کے بعد جب نام لیتے ہیں تو عبد الرحمن کے بجائے رحمان، عبد الخالق کے بجائے خالق، عبد المالک کے بجائے مالک. اللہ کے بندو، جس کو تم خالق مالک وغیرہ کہہ کر بلا رہے ہو، یہ نہ خالق ہے نہ مالک ہے، یہ نہ رازق ہے بلکہ یہ خالق کا، مالک کا، اس اللہ کا، اس بادشاہ کا بندہ ہے. اس لیے نام مت بگاڑا کرو،
نیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو نام وہ نام کسی بھی مخلوق کے لیے نہ کسی انسان کے لیے نہ کسی جن کے لیے اور نہ کسی فرشتے کے لیے لائق زیبا اور سزاوار وللہ الاسماء الحسنى اللہ کے اچھے نام ہیں بہترین نام ہیں ان ناموں سے اللہ کو پکارو اللہ کے ناموں سے مخلوقات کو مت پکارا کرو بندوں کو مت پکارا کرو تو یہ تلبیہ سکھایا گیا حج کے لیے یہ تلبیہ سکھایا گیا عمرے کے لیے کہ خبردار اتنی ساری محنت کر کے جا رہے ہو اپنے عمرے کو اپنے حج کو برباد مت کر لینا خراب مت کر لینا اور ہر حال میں خالص ہو کر اللہ کے لیے اس عبادت کو انجام دو تلبیہ میں توحید کا مظہر اللہ سے شرک کی نفی اللہ کے معبود برحق ہونے کا اقرار ساری تعریفات ساری نعمتیں ساری بادشاہت کا اقرار صرف اور صرف اس مالک ارض و سماوات کے لیے کسی اور کے لیے نہیں اور اس کے بعد جب بندہ پہنچتا ہے یہ تلبیہ پکارتے ہوئے خانہ کعبہ طواف کرتا ہے وہ اللہ کا نام لے کر اللہ اکبر کہہ کر وہ خانہ کعبہ کا طواف شروع کرتا ہے اور خانہ کعبہ کے چار سات چکر لگانے کے بعد طواف کرنے کے بعد مقام ابراہیم کے پاس دو رکعت سنت پڑھنا دو رکعت نماز پڑھنا یہ سنت ہے مسنون ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جانتے ہیں اس میں کیا پڑھ اللہ کے نبی کا طریقہ کیا اس میں کون سی سورتیں پڑھی جائیں گی احادیث کی روشنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت ہے وہ یہ کہ خانہ کعبہ کے طواف کے بعد طواف کی جو دو رکعتیں پڑھی جائیں ان میں پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھی جائے دونوں سورتیں توحید پر مکمل طور سے دلالت کرتی ہیں سارے معبودان باطلہ کا انکار فرمایا قل یا ایہا الکافرون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیئے کہ اے کفر اختیار کرنے والو لا اعبدو ما تعبدون جن کی تم عبادت کرتے ہو میں ان کی عبادت کبھی بھی نہیں کر سکتا ولا انتم عابدون ما اعبد اور جو تم نے روش اختیار کی ہوئی میری نافرمانی کی میری بات نہ ماننے کی اللہ تبارک و تعالی کی توحید کو نہ اپنانے کی تو جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی عبادت تم نہیں کرتے آگے پھر فرمایا گیا کہ لا اعبد ما ولا انتم عابدون ما اعبد تم نہیں کرتے اس کی عبادت یا کر سکتے جس کی میں عبادت کرتا ہوں اور ولا انا عابد ما عبدتم اور میں بھی تمہارے معبودان باطلہ کی چاہے لات ہو منات ہو حبل ہو عزہ ہو یا اللہ کے گھر خانہ کعبہ میں تمہارے اپنے ہاتھوں کے بنائے ہوئے بت ہوں جو تم نے رکھ دیے ہیں میں ان سب میں سے کسی کی عبادت نہیں کر سکتا کیوں اس لیے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت میری نماز میری قربانی میری موت اور میری زندگی اللہ کے لیے ہے اللہ رب العالمین کے لیے ہے اس اللہ کے لیے جو سارے جہان کا رب اس کا کوئی شریک نہیں اور مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا کہ میں اسی کی عبادت کروں اور اسی کی عبادت کا اعلان بھی کروں اس لیے سن لو لکم دینکم ولی دین تمہارے لیے تمہارا دین جس میں شرک ہے جس میں کفر ہے جس میں اللہ کی مخالفت ہے جس میں اللہ کی عبادت کے ساتھ شریک کرنا ہے جس میں بدعات ہیں جس میں شیطان کی راہ ہے اور ولی دین میرے لیے میرا دین ہے جو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مقرر اور متعین فرمایا ہے جس میں شرک نہیں جس میں کفر نہیں
جس میں بدعت نہیں، جس میں خرافات نہیں، جس میں اللہ کی نافرمانی نہیں، جس میں اس منہج کی نافرمانی اور خلاف نہیں جو منہج اللہ تبارک و تعالی نے مجھے لے کر بھیجا ہے، جو شریعت مجھے لے کر بھیجی. یہ پہلی رکعت میں، اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص قل هو الله احد، کہہ دیجیے آپ اللہ ایک، اللہ الصمد وہ بے نیاز، کسی کی اس کو ضرورت نہیں، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا نہ اس کا کوئی بیٹا، اس کی نہ کوئی نہ اس کا نہ کوئی بیٹا ہے نہ اس کی کوئی بیٹی، نہ اس کی کوئی بیوی ہے نہ اس کا کوئی باپ ہے نہ اس کی ماں، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا، نہ وہ کسی کی اولاد اور نہ کوئی اس کی اولاد، ولم یکن لہ کفوا احد، اس کا کوئی ہمسر نہیں، اس جیسا کوئی نہیں، لیسا کمثلہ شیء، اس جیسا کوئی نہیں، وہ تنہا ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، نہ اس کے اسماء و صفات میں اس جیسا کوئی، نہ اس کی ربوبیت میں کوئی دخل دے سکتا، نہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت کی جاتی ہے جا سکتی ہے، نہ اس جیسا کوئی بادشاہ ہے، نہ اس جیسا کوئی مالک ہے، پوری کائنات کو چلاتا ہے، هو الحی القیوم، وہ زندہ ہے، پوری کائنات کا انتظام چلاتا ہے، پوری کائنات کو تھامے ہوئے، اور کیسے اس جیسا کوئی ہو سکتا. اللہ اکبر، اے اکبر من کل شیء، اس سے بڑا تو کوئی ہے ہی نہیں. وسع کرسیہ السماوات والارض، عرش پر کرسی، اور وہ کرسی زمین و آسمان سے بھی زیادہ عظیم ہے. اور ایک جگہ اللہ تعالی نے اپنی قدرت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، قیامت کے دن، والارض قبضته یوم القیامہ، کہ زمینیں اللہ کی مٹھی میں ہوں گی، والسماوات مطویات بیمینی، اور آسمان اللہ کے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. اس سے بڑا کوئی ہو سکتا؟ جب اس سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا، تو کیوں اپنی عبادتیں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر کے خراب کر رہے ہو؟ یہ حج جو اللہ کے لیے انجام دیا جاتا ہے، قدم قدم پر رب کی توحید کا مظہر ہے، خانہ کعبہ کا طواف ہو، تلبیہ پکارا جانا ہو، اللہ کے لیے دو رکعت طواف کی سنتیں پڑھنا ہو، یا ان میں جو قرت کی یعنی ہے وہ سورہ کافرون اور سورہ اخلاص کی ہو، سب میں اللہ کی توحید کا مظہر. اور اس انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو آگے بھی اس سلسلے میں گفتگو ہوگی کہ کیا کیا حج میں توحید کے مظاہر ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہماری عبادات کو قبول فرمائے، ہمیں ہر حال میں شرک سے رب کائنات محفوظ رکھے، اور تمام عبادات میں توحید کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم.